बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मन्नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। न्यू पाकिस्तान क्लॉथ मार्केट लाहौर में हलफ बर्दारी की तकरीब मुनक्कद की गई। तकरीब हाजी आमर लाडा की जानब से और चौधरी जहीर की जानब से मुनक्कद की गई। नौ मुंतहिब चेयरमैन शेख शहबाज, नौ मुंतहिब सदर शेख फारूक जनरल सेक्रेटरी, शेख अवैस पाकिस्तान मुस्लिम लीग लाहौर के नायब सदर, मलक इरफान सदर आजम क्लॉथ मार्केट, हाजी लियाकत सेठी वाइस चेयरमैन, अफसल कई एडिशनल जनरल सेक्रेटरी, मलक नईम सीनियर नायब सदर, हबीब लकी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी, राहील रमज़ान फाइनेंस सेक्रेटरी, हमजा खान नायब सदर, हाफिज इरशाद समेत ताजर बरादरी ने बड़ी तादाद में शिरकत की और शेख शहबाज को मुबारकबाद के तोहफे भी मिले। इस मौका पर शेख शहबाज का कहना था कि इंशाअल्लाह जो ओहदा मुझे मिला है पूरी जिम्मेदारी के साथ अपने काम को सर अंजाम दूंगा और ताजर बरादरी के तमाम मसाइल को हल करने की कोशिश करूंगा। प्रोग्राम के अख्ताम पर मुल्क की सलामती की दुआ भी कराई गई। नाज़रीन, अब रुख करते हैं तहसील ठर का, जहां ऑन न्यूज़ टीवी रिपोर्टर सुल्तान अहमद भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक ठल शहर में करंट लगने से नौजवान की मौत के बाद मामले का नया रुख। रहीमाबाद कॉलोनी का रहायशी करंट लगने से नौजवान 30 साला शकील भट्टी की हलाकत के मामले ने नया मोड़ ले लिया। मकतूल शकील भट्टी के वकील ने कत्ल का शुबा जाहिर किया है कि नौजवान को तशद्दुद करके करंट देकर कत्ल किया गया। मेरे भाई को कत्ल करने के बाद लाश घर में रख दिया गया। बाद में बताया गया कि मकतूल शकील भट्टी के भाई अब्दुल कादिर भट्टी का वजाहती बयान सामने आया। पुलिस ने 2 अफराद खालिद और उमर गजानी को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने वर्षा की निशानदेही के बाद 2 अफराद को हिरासत में ले लिया गया है। पुलिस मजीद तफ्तीश कर रही है। खबर शामिल करते हैं दीपालपुर से। मलिक मोहम्मद अरशद कमाल ऑन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक थाना हवेली लखा पुलिस ने 2 मंशियात फरोश गिरफ्तार, 3 किलो से जायद चर्स और नाजायज असला बरामद। DSP बसीरपुर सईद अनवर की जेर निगरानी थाना हवेली लखा पुलिस की कायम मुकाम SHO मेहर मोहम्मद अशरफ की सरबराही में कामयाब कार्रवाई। 3 किलो से जायद चर्स बरामद, मुलजमान गिरफ्तार। मंशियात फरोश उमर और रमजान को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजम उमर को 2 किलो 200 मंशियात और नाजायज असला समेत गिरफ्तार कर लिया। मुलजम रमजान के कब्जा से 1 किलो 380 ग्राम चर्स बरामद। अलग अलग मुकदमा दर्ज करके मुलजमान हवेली शहर और गिरदरवाह में मंशियात फरोशी का मकरू धंधा करके नौजवान नस्ल को तबाह कर रहे थे। DPO काड़ा मोहम्मद राशिद हदाई के अहकामात पर मंशियात फरोशों के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयाँ जारी हैं। कज़ाफी स्टेडियम लाहौर की तमीराती काम ने तेजी पकड़ ली। 53 रोज में मजमूई तौर पर 80% तमीराती काम मुकम्मल हो चुका है। मेन बिल्डिंग का ग्रे स्ट्रक्चर 100%, जबकि पवेलियन बिल्डिंग का ग्रे स्ट्रक्चर 90% मुकम्मल हो चुका है और इंक्लूजर्स के तमीराती काम भी 75% मुकम्मल है। ये बात चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी ने कज़ाफी स्टेडियम के तफसीली दौरे के दरमियान कही। उनका मजीद कहना था कि नशिस्तों के लिए स्ट्रक्चर्स की तमीर और खंदक का काम आखिरी मरहले में है। उन्होंने स्टेडियम की तमीर नौ के काम का मुआयना किया और तमीराती कामों पर पेशरफ्त का जायजा लिया, जबकि नशिस्तों के लिए तमीर करदा आखिरी स्ट्रक्चर पर गए और ग्राउंड के व्यू को देखने के बाद पवेलियन के फ्लोर्स पर और जारी तमीराती सरगर्मियों का मुशाहदा किया। उन्होंने खंदक के दोनों तरफ दीदा जेब ग्रिल लगाने की हदायत की। मोहसिन नकवी ने स्टेडियम के तमीर नौ के काम पर होने वाली पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा कि 10 अक्टूबर को कज़ाफी स्टेडियम की तमीर नौ के काम का बाकायदा आगाज हो गया था। अल्हम्दुलिल्लाह 53 रोज में इंतहाई तेजी और आला मेयार के साथ काम किया गया है और पूरी टीम जान फशानी से दिन रात काम कर रही है। चैंपियन ट्रॉफी टूर्नामेंट से कबल प्रोजेक्ट को मुकम्मल कर लेंगे। पूरा स्टेडियम स्टेट ऑफ द आर्ट और आलमी म्यार का बनाया जा रहा है। नए स्टेडियम में तकरीबन 34,000 शायकीन के मैच देखने की गुंजाइश होगी। इस मौका पर चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर PCB समीर अहमद, डायरेक्टर इंफ्रास्ट्रक्चर FWO और निस्बाक के हकाम भी उनके हमरा थे। खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे इब्रार हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर इस्माइल खड़ा की हदायत पर DSP सर्कल कबीरवाला की जेर निगरानी SHO थाना सदर कबीरवाला चौधरी महमूद इकबाल की अपनी टीम के हमरा बड़ी कार्रवाई। SHO थाना सदर कबीरवाला चौधरी महमूद इकबाल की जानब से कार्रवाई करते हुए डिकेट गैंग का सरगना बिलाल उर्फ बिलाली अपने साथियों के हमरा गिरफ्तार कर लिया। डिकेट गैंग के कब्जा से 11 अदद मोटरसाइकिल, 3 अदद नाजायज पिस्टल, 30 बोर, 25 से जायद गोलियां, 3 अदद मोबाइल फोन और नकद रकम बरामद कर ली। SHO थाना सदर कबीरवाला का कहना था कि चोरों और डकैतों के खिलाफ कार्रवाइयां ऐसे ही तेजी से जारी रखेंगे। थाना सदर कबीरवाला की हदूद से चोरों और डकैतों का खात्मा करना मेरी अवलीन तरजीह है। खबर शामिल करते साहिवाल से मोहम्मद अरशद भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल महकमा ज़राअत की कोशिशें रंग ले आई। साहिवाल डिवीजन में गंदम की काश्त का 99% खदफ हासिल कर लिया। 9,20,000 एकड़ के खदफ में से 3 दिसंबर तक 9,10,912 एकड़ पर गंदम काश्त हो चुकी है, जबकि बुआई 10 सितंबर तक जारी रहेगी। डायरेक्टर ज़राअत चौधरी शहबाज अख्तर की गंदम बुआई की डिवीजनल कमेटी में ब्रीफिंग। कमेटी का इजलास कमिश्नर ऑफिस में मुनक्कद हुआ, जिसकी सदारत कमिश्नर साहिवाल डिवीजन शुएब इकबाल सईद ने की। इजलास में तीनों
اضلاع کے ڈپٹی کمشنر سائمہ علی، احمد عثمان جاوید اور سعدیہ مہر اور محکمہ ریونیو، زراعت اور ایریگیشن کے ضلعی افسران نے شرکت کی۔ کمشنر شعیب اقبال سعید نے محکمہ زراعت کی کاوشوں پر اطمینان کا اظہار کیا اور کہا کہ محکمے کے فیلڈ عملے نے جس طرح ڈویژن بھر میں فارمرز ڈے کا انعقاد کر کے زمینداروں سے قریبی روابط قائم رکھا اور انہیں معیاری بیج اور کھادوں کی خریداری میں معاونت کی، وہ قابل ستائش ہے۔ انہوں نے ہدایت کی کہ 10 ستمبر تک اس مہم کو جاری رکھا جائے گا تاکہ ملک کی فوڈ سیکورٹی کو یقینی بنایا جا سکے۔ ڈائریکٹر زراعت چودھری شہباز اختر نے بتایا کہ اب تک ضلع ساہیوال میں 3,04,470 ایکڑ، ضلع اوکاڑا میں 3,58,936 ایکڑ اور ضلع پاک پتن میں 2,47,507 ایکڑ رقبے پر گندم کاشت ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کمشنر ساہیوال شعیب اختر سعید کی ذاتی دلچسپی سے گھوڑی پال اور نمبرداری رقبے پر بھی ریکارڈ گندم کاشت ہوئی ہے، جو بالترتیب 53,320 ایکڑ اور 18,040 ایکڑ ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ گندم کو مہم میں ڈویژن کی ہر تحصیل میں نمبردار کمیشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں 1,726 افراد نے شرکت کی، جبکہ کسانوں کے ساتھ 50 بڑے یونٹ بھی منعقد کیے گئے، جن میں 6,727 کسانوں نے شرکت کی، جبکہ سوشل میڈیا کے ذریعے بھی ہزاروں کسانوں سے قریبی رابطہ رکھا گیا اور انہیں بروقت معلومات فراہم کی گئی۔ کمشنر شعیب اقبال سعید نے لوئر باری دواب میں پانی کی کمی کا نوٹس لیتے ہوئے محکمہ ایریگیشن کے افسران کو ہدایت کی کہ دسمبر میں کسانوں کی ضروریات کے مطابق نہری پانی کی دستیابی یقینی بنائی جائے تاکہ گندم کے کسان کھاد کے ساتھ فصل کو پہلا پانی دے سکے۔ انہوں نے ضلع اوکاڑا میں گندم کی بوائی تیز کرنے کی ہدایت کی۔ بیورو چیف حضرت تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد 1 سال سے فلسطین میں خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے۔ اقوام متحدہ اور IC کی مجرمانہ خاموشی اور بے بسی لمحہ فکریہ ہے۔ تمام مسلم ممالک کے حکمران اپنی فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہو کر سابق چیئرمین بلدیہ، سابق ناظم UC 96 ڈائریکٹر رفیق احمد قریشی کی شجاع آباد انصاف پریس کلب کے صحافیوں سے گفتگو۔ سابق چیئرمین بلدیہ، سابق ناظم UC 96 ڈاکٹر رفیق احمد قریشی نے شجاع آباد پریس کلب کے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ فلسطین میں نہتے اور معصوم فلسطینیوں کے خون سے ہولی کھیلی جا رہی ہے۔ اقوام متحدہ اور OIC کی مجرمانہ خاموشی بے بسی لمحہ فکریہ ہے۔ معصوم بچوں کی لاشیں دیکھ کر دل خون کے آنسو روتا ہے۔ پچھلے 1 سال سے فلسطین میں خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے۔ اقوام متحدہ کی مجرمانہ خاموشی اور OIC کی بے بسی لمحہ فکریہ ہے۔ اسرائیل اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر غزہ پر مسلسل حملہ آور ہے۔ غزہ کے دل خراش مناظر نے انسانیت کی چیخیں نکلوا دی ہیں۔ مسلم حکمران بے حس ہو چکے ہیں۔ اقوام متحدہ جیسا ادارہ صرف مذہبی بیانات تک محدود ہے۔ بزدل مسلم حکمران اپنی بے حسی کا دامن چھوڑ کر فلسطینی بچوں کا قتل عام بند کروائیں۔ تمام مسلم حکمران ممالک کے سربراہان فلسطین کے ساتھ کھڑے ہو کر جب تک ان کا حق انہیں نہیں مل جاتا ان کے لیے دعا گو ہوں۔ اللہ تعالیٰ فلسطین کی مدد فرمائے اور انہیں اسرائیل کی ظلم اور بربریت سے نجات دلائے۔ بیورو چیف حضرت تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے ملتان ٹریفک پولیس کے 7 سینئر ٹریفک وارڈنز کو گریڈ 17 میں ترقی دے کر لاہور کے 29، فیصل آباد کے 5، ملتان کے 7 جبکہ گجرانوالہ کے 5 سینئر ٹریفک وارڈنز کو گریڈ 17 میں ٹریفک آفیسر کے عہدے پر ترقی دے دی۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے سینئر ٹریفک وارڈنز کے 70ویں گریڈ میں ٹریفک آفیسرز کے عہدے پر ترقی کے نوٹیفیکیشن پر دستخط کر دیے۔ ٹریفک پولیس ملتان کے ترقی پانے والوں میں سینئر ٹریفک وارڈن نذیر احمد، محمد افضل، قمر رشید، مہرز۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے سینئر ٹریفک وارڈنز کے 70ویں گریڈ میں ٹریفک آفیسر کے عہدے پر ترقی کے نوٹیفیکیشن پر دستخط کر دیے۔ سٹی ٹریفک پولیس ملتان کے ترقی پانے والوں میں سینئر ٹریفک وارڈن نذیر احمد، محمد افضل، قمر رشید، مظہر اسلام، محمد قذافی عمر، جمیل شاہ اور محمد احمد شامل ہیں۔ CTO ملتان سردار مبارک خان کی جانب سے پروموٹ ہونے والے افسران کو مبارکباد۔ بیورو چیف حضرت تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد سیاسی سماجی رہنما صدر ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن سابق چیئرمین واپٹار راؤ خالد واکر نے رانا طفیل احمد نون ایڈوکیٹ ممبر پنجاب بار کونسل کے متفقہ امیدوار صدر بار کونسل شجاع آباد راؤ شکیل احمد ایڈوکیٹ کی اپنے ساتھیوں سمیت بھرپور سپورٹ حمایت کا اعلان کر دیا۔ اس موقع پر راؤ خالد واکر نے شجاع آباد انصاف پریس کلب کے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میں تمام وکلاء برادری سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ سب راؤ شکیل کو ووٹ دے کر کامیاب کرائیں تاکہ راؤ شکیل تمام وکلاء کے فلاح و بہبود کے لیے بڑھ چڑھ کر کام کر سکیں اور وکلاء کے مسائل حل کر سکیں۔ خبر شامل کرتے ہیں فیروزہ سے ہمارے سٹی رپورٹر زاہد محمود کی رپورٹ کے مطابق شیعہ سپریم کونسل کے گرینڈ وفد کے کھرل ہاؤس فیروزہ آمد۔ فیروزہ شیعہ سپریم کونسل کے گرینڈ وفد کی کھرل ہاؤس فیروزہ آمد، جس کی قیادت شیعہ سپریم کونسل کے بانی صوبائی صدر بابر زمان نے کی۔ وفد میں شامل تمام احباب نے میاں عمران حیدر کھرل ایڈوکیٹ اور رانا زاہد حسین شاد ایڈوکیٹ کو ممبر ضلعی امن کمیٹی بننے پر مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر بابر زمان نے میاں عمران حیدر کھرل اور رانا زاہد حسین شاد کو پھولوں کی مالا پہنا کر مبارکباد
خطابات پیش کی۔ بابر زمان نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ان دو معزز ممبران کا بطور ضلعی امن کمیٹی منتخب ہونا ہمارے لیے خوشائند ہے اور ہم ان کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ بعد ازاں وفد کے اعزاز میں پرتکلف عشائیہ کا اہتمام کیا گیا۔ اس وفد میں ضلع بھر سے معزز مومنین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ حالات حاضرہ پر تفصیلی گفتگو کی گئی اور آئندہ کے لائحہ عمل کے لیے معاملات طے کیے گئے۔ اس موقع پر بابر زمان نے اپنے وسیع تر خیالات کا اظہار کیا اور تجاویزات بھی دی، جسے بعد ازاں متفقہ طور پر قبول کرتے ہوئے ان پر اعتماد کا اظہار کیا گیا۔ وفد میں سید جواد شاہ کاظمی، قربان حسین، سید شبیر حسین شاہ، سید سبطین شاہ، تصور حسین عباسی، سید عماد محمود بخاری اور دیگر معززین مومنین شامل تھے۔ میزبانی کے فرائض میاں ریاض حسن کھرل، حاجی فدا حسین خان عباسی، میاں ارشد حسین کھرل، میاں عمران حیدر کھرل، احسن رضا بہودی نے ادا کیے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔